أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑے مہربان نہایت رحم فرمانے والے ہیں. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ. اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہودیوں کی، یہودی علماء کی، یہودی مولویوں کی بد عہدی کو، وعدہ خلافی کو بیان فرمایا. کہ یہودی لوگ، یہودیوں کے علماء اور ان کے دینی پیشوا کس طرح اللہ کی آیتوں کو، اللہ کے احکامات کو لوگوں سے چھپا چھپا کر رکھتے تھے اور صحیح حکم لوگوں کو پتہ نہیں لگنے دیتے تھے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، کہ ان لوگوں کو وہ وقت نہیں بھولنا چاہیے، اس وقت کو یاد رکھنا چاہیے جب اللہ نے اہل کتاب سے یہ عہد لیا تھا. اذ اخذ اللہ میثاق الذین اوت الکتاب، کہ اللہ نے جب ان اہل کتاب سے، ان قوموں سے جن کو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کے ذریعے سے کتاب عطا فرمائی، کہ ان یہودیوں سے اللہ نے جب یہ عہد لیا تھا، یہ وعدہ لیا تھا نبی کے ذریعے سے اور اپنی آسمانی کتاب کے ذریعے سے، کیا وعدہ لیا تھا؟
کہ تم اس کتاب کو لوگوں کے سامنے ضرور کھول کھول کر بیان کرو گے اور اس کو چھپاؤ گے نہیں. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے یہودیوں کو آسمانی کتاب عطا فرمائی، توریت عطا فرمائی، کتاب ہدایت عطا فرمائی، دنیا اور آخرت میں کامیاب کرنے کے لیے اپنی شریعت اور اپنی کتاب عطا فرمائی. جس طرح ہمارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ قرآن اتارا ان کو اور ہم تک اس قرآن کو اپنے نبی کے ذریعے سے پہنچایا، کہ اسی طرح یہودیوں کو جو کتاب دی گئی تھی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے، ان کے نبی کے ذریعے، وہ ایک تورات اس کا نام ہے، کہ اس تورات میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے، یہودی قوم سے یہ وعدہ لیا تھا کہ جو احکام ان کی کتاب میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے ہیں وہ ان احکام کو کھول کھول کر بیان کریں گے، اپنی قوم کی رہنمائی کریں گے، اللہ کے احکامات کو بیان کریں گے، کتاب میں سے کوئی حکم چھپائیں گے نہیں. انہوں نے اپنے نبی سے اس کا وعدہ بھی کیا لیکن پھر وعدے سے مکر گئے، لیکن پھر وہ اپنے وعدے سے پیچھے ہٹ گئے، اپنے وعدے کو انہوں نے بھلا دیا اور اللہ کی کتاب کو اور اس کتاب میں جو احکامات آئے تھے اس کو اٹھا کر پس پش ڈال دیا، اس کو اٹھا کر ایک طرف رکھ دیا، نہ کتاب پر عمل کیا اللہ کی، اللہ کے احکامات پر نہ تو عمل کیا نہ دوسروں کو وہ احکامات بتائے، کہ اللہ کی طرف سے جو کتاب نازل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کتاب نازل ہوتی ہے، جو احکامات نازل ہوتے ہیں، وہ اس لیے نازل ہوتے ہیں کہ ہم اس پر عمل کریں، کہ اللہ نے جو بھی کتاب جس زمانے میں بھی نازل فرمائی وہ عمل کرنے کے لیے آئی اور اس وقت کے لوگوں کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کرنے کے لیے، کہ ہم اس قرآن کو، اللہ کے اس کلام کو، اللہ کی اس کتاب کو خوبصورت جزدان میں لپیٹ کر خوبصورت الماری میں اگر سجا دیں گے تو اس کا حق نہیں ادا ہوگا. یہ کتاب تو ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب کرنے کے لیے، عمل کرنے کے لیے آئی. اللہ ہم سے چاہتے کیا ہے، اللہ ہم سے کن چیزوں کا مطالبہ کر رہا ہے، اللہ کا ہمارے نام پیغام اور میسیج کیا ہے؟ تو یہ کتاب، یہ احکامات جو اللہ نے اس کتاب میں دیے ہیں، یہ تو عمل کرنے کے لیے. لیکن یہودیوں نے کیا کیا کہ اللہ کی طرف سے جو کتاب آئی تھی اور نبیوں کے ذریعے سے جو کتاب پہنچی تھی توریت، اس کے احکامات کو چھپا دیا، اپنے عوام تک صحیح صحیح حکم نہیں پہنچایا. جو حکم ایسا ہوتا کہ دنیاوی اعتبار سے اس میں ان کو نقصان ہو رہا ہے بتانے سے، اس حکم کو چھپا کر بیٹھ جاتے. بہت سی چیزوں کو اللہ نے حلال کیا، بہت سی چیزوں کو اللہ نے حرام کیا، ناجائز قرار دے دیا. اب جو چیز حرام اور ناجائز قرار دے دی گئی کہ لوگوں کو اگر پتہ چل گیا کہ یہ ناجائز ہے، حرام ہے، تو ہم بھی نہیں کر سکتے. تو اپنے فائدے کے لیے، اپنی دنیاوی نفع کے لیے انہوں نے اللہ کے احکامات کو چھپایا. اسی طرح کا ایک واقعہ حضرت نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا. بھئی کتاب تو اللہ ہی نے نازل فرمائی، حضرت موسیٰ پر توریت نازل فرمائی، حضرت عیسیٰ پر انجیل نازل فرمائی، حضرت داؤد پر زبور نازل فرمائی، ہمارے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کریم نازل فرمایا. تو نازل کرنے والے تو اللہ ہی ہیں، احکامات تو اللہ ہی نازل فرمایا. تو بہت سے حکم وہ بھی ہیں جو قرآن میں موجود ہیں، ان کی کتابوں میں بھی موجود تھے، توریت اور انجیل میں بھی موجود. تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی عالم سے ایک دن حکم دریافت کیا کسی چیز کا، کہ تمہاری کتاب میں اس کا حکم کیا لکھا ہے؟ تمہاری آسمانی کتاب، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی کتاب، اللہ کی نازل کی ہوئی کتاب، اس آسمانی کتاب میں اللہ نے کیا حکم نازل فرمایا ہے اس مسئلے میں؟ گول مول کر گئے. کتاب کا حکم نہیں بتلایا جو ان کی کتاب میں، بلکہ اس کا بالکل الٹا بتلا دیا. جو حکم اللہ نے ان کی کتاب میں صاف صاف
واضح کر کر بیان کیا تھا وہ حکم بتانے کے بجائے اپنی مرضی کے مطابق بالکل الٹا حکم بتا دیا. اللہ نے کبھی آیت نازل کر دی. دیکھو ہم نے حکم کیا نازل کیا تھا اور کس طرح اس کو چھپا کر بیٹھ گئے, دبا کے بیٹھ گئے اور الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ, کہ جب اللہ نے اہل کتاب سے یہ وعدہ لے لیا تھا کہ تم اس کتاب کو لوگوں کے سامنے ضرور کھول کھول کر بیان کرو گے اور اس کو چھپاؤ گے نہیں, اس کا کوئی حکم نہیں چھپاؤ گے, اس کے احکامات کو کھول کھول کر بیان کرو گے. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ, فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ, لیکن انہوں نے کیا کیا, پھر انہوں نے اس کو, اس عہد کو, اس وعدے کو پس پشت ڈال دیا, اللہ کے اس وعدے کو بھلا دیا بالکل اور اس کے بدلے تھوڑی سی قیمت حاصل کر. وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, اللہ کے احکامات اور اللہ کی کتاب کو بھلا کر, اللہ کے وعدے کو بھلا کر تھوڑی سی دنیا کی قیمت, معمولی سی دنیا کا فائدہ حاصل کر دیا. کہ جن چیزوں میں ان کو لذت محسوس ہوتی تھی, جن چیزوں میں ان کو مزہ آتا تھا, بس اسی کو اختیار کر کے بیٹھ گئے, اللہ کے سارے وعدوں کو بھلا دیا, ان کی کتاب میں ان چیزوں کا جو حکم آیا تھا اس کو اس پر عمل نہیں کیا. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ, فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ, اس طرح کتنی بری ہے وہ چیز جس کو یہ مول لے رہے ہیں, جس چیز کو یہ مول لے رہے ہیں, جس چیز کو یہ اختیار کر رہے ہیں, جن اعمال میں یہ لگے ہوئے ہیں, کتنی بری ہے کہ اللہ کے احکامات کو چھوڑ کر اپنے دنیا کے نفع میں, دنیا کی مستیوں میں مگن ہے اور اللہ کے احکامات کو چھپا رہے ہیں. کہ ہمارے لیے قیامت تک آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے گویا یہ ہدایت عطا فرما دی کہ اللہ نے جو احکام اپنی کتاب میں نازل فرمائے ان احکام پر اللہ عمل چاہتے ہیں, یہ نہیں کہ ہم ان احکام کو چھپا کر بیٹھ جائیں. اللہ نے جو احکام بیان کیے ہیں اپنی کتاب میں, ایک عالم کی ذمہ داری ہے کہ وہ کھول کھول کر ان احکام کو بیان کرے, چاہے ہمارے ماحول کے خلاف ہوں, وہ ہمارے معاشرے کے خلاف ہوں, ہماری ذات اور برادری میں جو رسم و رواج ہو چاہے اس کے خلاف ہو, لیکن اللہ کا حکم یہ ہے اور صحیح حکم یہ ہے. یہ بتلانا اور اللہ کے حکم کو امت تک پہنچانا یہ امت کے علماء کی ذمہ داری اور امت کی ذمہ داری یہ کہ وہ اس کو سنے آ کر اس پر عمل کریں, اپنے علماء کے پاس جائیں, اللہ کے حکموں کو اس معلوم کریں کہ اللہ اپنی کتاب میں ہم سے کیا چاہتے ہیں. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. یہ ہرگز نہ سمجھنا کہ جو لوگ اپنے کیے پر بڑے خوش ہیں, جو لوگ اپنے کیے ہوئے اعمال پر, اپنی کرتوتوں پر بڑے خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف ان کاموں پر بھی کی جائے جو انہوں نے کیے ہی نہیں, جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ان کاموں پر ان کی تعریف کی جائے جو کام انہوں نے کیے ہی نہیں, کہ ایک طرف تو برے اعمال میں لگے ہوئے, ایک طرف تو برے اعمال میں لگے ہوئے ہیں, گناہوں میں ملوث ہیں, اللہ کی نافرمانیوں میں لگے ہوئے ہیں, اور دوسری طرف یہ چاہتے ہیں کہ جو نیک کام کیے ہی نہیں ان نیک کاموں پر لوگ ان کی تعریفیں کریں اور یہ کہیں کہ یہ ایسا نیک کام کرتے ہیں, یہ ایسا نیک کام کرتے ہیں, یہ ایسا نیک کام. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے برائیوں میں مشغول رہتے ہیں, اپنی زندگی اچھی نہیں ہوتی اور اچھے اعمال کی توفیق نہیں ہوتی, لیکن چاہتے ہیں کہ نام بہت ہو. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو وعید سنا رہے ہیں, ڈرا رہے ہیں. یہودیوں میں بھی یہ بات تھی, یہودیوں میں بھی یہ بات تھی, یہودی علماء میں, ان کے دینی رہنماؤں میں یہ بات تھی کہ اپنے برے اعمال پر
اپنی کرتوتوں پر خوش ہوتے تھے، اتراتے تھے، اللہ کی نافرمانیوں پر اتراتے تھے، اور جو اچھے کام ان سے ہو نہیں سکے یہ چاہتے تھے کہ خوب قوم میں اس کا پروپیگنڈا ہو اور لوگ ان کی تعریفیں کریں۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا أَتَوْا وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا، جو لوگ اپنے کیے پر بڑے خوش ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف ان کاموں میں بھی کی جائے جو انہوں نے کیے ہی نہیں۔ فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِّنَ الْعَذَابِ، ایسے لوگوں کے بارے میں ہرگز یہ نہ سمجھنا کہ وہ عذاب سے بچنے میں کامیاب ہو جائیں، ایسے لوگوں کے بارے میں ہرگز یہ مت سمجھنا کہ وہ عذاب سے بچنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اللہ کا عذاب ان کو بھی پکڑے گا۔ ایک تو اچھے کام کیے نہیں اور غلط پروپیگنڈا کرا رہے ہیں اپنے بارے میں اور اس پر خوش ہو رہے ہیں، اللہ کی جو نافرمانیاں کی اس پر اترا رہے ہیں، اس پر خوش ہو رہے ہیں کہ یہ لوگ عذاب سے بچ نہیں سکتے، آخرت کا عذاب، دردناک عذاب ان کو ہوگا۔ یہودیوں میں یہ مرض تھا اور ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ یہ تنبیہ کر رہا ہے کہ تمہارے ساتھ نہ ایسا ہو جائے، تم لوگ نہ ان اعمال میں مبتلا ہو جانا کہ ایک طرف تو برے کام کرو اور دوسری طرف چاہو یہ کہ ہماری شہرت ہو کہ ہم اچھے کام کریں۔ تو ایسے لوگ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکتے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ہاں ان کے لیے دردناک سزا تیار ہے اللہ کی، دردناک تر سزا، دردناک عذاب اللہ کی ہاں ان کے لیے تیار ہے، یہ اللہ کے عذاب سے بچ نہیں سکیں۔ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور آسمان اور زمین کی سلطنت صرف اللہ کی ہے۔ کہ یہودیوں کے دو جرم اللہ نے یہاں بتلائے، یہودیوں کے دو جرم اللہ نے یہاں بتلائے، ان کے علماء کے، ان کے دینی رہنماؤں اور پیشواؤں کے، ایک تو یہ کہ اپنے برے اعمال پر خوش ہوتے ہیں، اللہ کی نافرمانیوں پر خوش ہوتے ہیں، اور پھر یہ چاہتے ہیں کہ ان کی طرف اچھے کام منسوب کیے جائیں اور یوں کہا جائے کہ یہ ایسے اچھے کام کرتے ہیں، یہ ایسے اچھے کام کرتے ہیں۔ اور ایک جرم، پہلا جرم یہ بتلایا کہ اللہ سے اور اپنے نبی کے واسطے سے جو اللہ نے انہوں نے وعدہ کیا تھا اس وعدے سے مکر گئے، اللہ کے احکامات کو چھپا لیا، اپنی کتاب میں احکامات کو بدل کر رکھ دیا، اپنی پوری کتاب کو مس کر دیا، انہوں نے اللہ نے تعلیمات نازل فرمائی تھی ان احکامات کو مٹا دیا اور اپنی طرف سے ان میں باتیں جوڑ۔ ان کے یہ دو جرم بتا کر یہ بتلا دیا کہ ان کو آخرت میں دردناک عذاب ہوگا ان دونوں جرموں کی سزا میں، اور ہمیں یہ سبق دے دیا قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے کہ اللہ نے کلام، اپنی کتاب کے اندر، اپنے کلام کے اندر جو حکم جس طرح نازل کیا ہے اسی طرح عمل کرنا، ان کو چھپانا نہیں اور برے اعمال میں مشغول مت ہونا۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، انسان اللہ سے بچ کر بھاگے گا کہاں، جائے گا کہاں، ساری کائنات، سارا زمین، سارا آسمان، سب اللہ کی قدرت، اللہ کی ملکی، ساری سلطنت اور حکومت صرف اور صرف اس ایک اللہ کی۔ اس کائنات میں کوئی اللہ سے بچ کر کہیں جا نہیں سکتا، بھاگ نہیں سکتا، اللہ کو دھوکہ دے کر کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ کوئی اپنی قوم کو جتنا چاہے دھوکہ دے لے، اپنی عوام کے آنکھ میں چاہے جتنی دھول جھونک دے، اللہ کے لیے کے سامنے سے ایک لمحے کے لیے بھی وہ غائب نہیں، اس کا ہر عمل اللہ دے۔ کیا ہوا کل، پڑھی ہوں گی خبریں اور سنی ہوں گی خبریں، کیا ہے یہ دنیا اللہ کے سامنے، اس دنیا کی حیثیت کیا ہے اللہ کے سامنے، جیسے آپ ایک چھوٹا سا کھلونا لیں، ایک بال لیں اور یوں ہلا دیں اس کو، اس سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں اس دنیا کی اللہ کے ساتھ۔ ایک ہلکا سا جھٹکا دیا، سینکڑوں نہیں ہزاروں بلڈنگیں اس طرح منہدم ہو گئیں، ان کا نام و نشان مٹ گیا، ہزاروں لوگ چند سیکنڈ کے اندر ختم ہو گئے۔ کیا ہوا کل ترکی کے اندر اور ملک شام کے اندر،
اللہ کی قدرت سب کچھ ان کے اشاروں پر چلتا ہے، جب جہاں جو کرنا چاہیں کریں، کوئی بول نہیں سکتا، کسی کی مجال نہیں. آسمان اور زمین کی سلطنت صرف اللہ کی ہے. واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر مکمل قدرت رکھتا ہے. جس طرح کل چند شہروں میں ذرا سا انہوں نے اپنی قدرت کا مظاہرہ کیا، کل قیامت کے دن اسی طرح اس دنیا کی ڈگ ڈگی بجا دی جائے گی، ہر چیز ختم ہو جائے گی، کچھ بھی نہیں بچنا چاہیے. نہ کوئی انسان بچے گا، نہ کوئی جاندار بچے گا، نہ کوئی بلڈنگ بچے گی، نہ کوئی پہاڑ بچے گا، ہر چیز کو ختم کر دیں گے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. اللہ تعالیٰ اپنے نئے لوگوں کی صفات بیان کرتا ہے، جو اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں غور و فکر کرتے ہیں. اللہ نے کائنات بنائی، یہ کائنات اللہ کی قدرت کی ایک نشانی ہے. یہ آسمان، یہ زمین اللہ کی قدرت کی ایک نشانی ہے. اللہ فرما رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کی اس قدرت کی نشانیوں میں غور و فکر کرتے ہیں، اپنی عقل کو خود استعمال کرتے ہیں کہ یہ آسمان کس نے بنایا، یہ زمین کس نے بنائی، اس زمین سے اگنے والے غلے کون پیدا کر رہا ہے، ہمیں اور آپ کو کس نے پیدا کیا ہے، آسمان اور زمین میں جو کچھ پایا جا رہا ہے، ان سب یہ سارا لگا بدھا نظام، ایک سسٹم جو پوری کائنات میں چل رہا ہے. ایک سیکنڈ کے لیے نہ سورج ادھر سے ادھر ہو سکتا ہے، نہ چاند. کوئی تو ہے کرنے والا، کوئی تو قادر مطلق ہے جو اس سارے نظام کو تنے تنہا چلا. یہ ساری چیزیں ایک اللہ کی ربوبیت کی اور اس کی وحدانیت کی دلیل ہے. اگر اس کائنات میں اسے ایک اللہ کے علاوہ اور بھی خدا ہوتے، ایک خدا کچھ کہتا، دوسرا خدا کچھ کہتا، تیسرا خدا کچھ چاہتا، ساری کائنات کا نظام درہم برہم ہو جاتا. یہ کائنات کا سارا نظام کب سے، ہزاروں سال سے کس طرح چل رہا ہے؟ سورج اپنے وقت پر آتا ہے، اپنے وقت پر جاتا ہے، دن آتی ہے، رات آتی ہے. ابھی دن ختم ہوا، رات آ گئی، صبح ہوگی، رات ختم ہوگی، دن آ جائے گا. کوئی کہیں سنا ہے کہ آج صاحب امریکہ میں دن نہیں ہوا اور آج ہندوستان میں رات نہیں آئی؟ سسٹم بنا دیا ہے، اس پورے سسٹم کو وہ چلا رہے ہیں، بنا کر فارغ نہیں ہو گئے. اللہ نے اس پورے سسٹم کو بنایا ہے، اس نظام کو مرتب بنایا ہے، اور تنہ تنہا وہی چلا رہے ہیں. یہ اس کائنات میں جو اپنی عقل سے غور کرتا ہے وہ اسی نتیجے پر پہنچتا ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں، بے شک آسمانوں اور زمین کو پیدا کرنے میں اور ان کی تخلیق میں، اور رات اور دن کے باری باری آنے جانے میں، کہ آسمانوں کی تخلیق، اللہ نے آسمان کیسے بنائے، پھر آسمان میں جتنی مخلوق ہے اللہ کی، کتنے ستارے ہیں، کتنے سیارے ہیں، کتنی دنیاں ہیں، کتنی کہکشائیں ہیں، اس دنیا جیسی کتنے کرہ ہیں، کہ سب کچھ جو کچھ ہے. اور پھر اس زمین میں جتنی مخلوق بستی ہیں، ایک مخلوق ہم ہیں انسان، ایک چھوٹی سی مخلوق کیڑے مکوڑے جو نیچے رینگ رہے ہیں زمینوں پر، ایک درندے جانور جو جنگلوں میں دہاڑ رہے ہیں، اور یہ پرندے جو فضاؤں میں اڑ رہے ہیں، کتنی مخلوق ہے اللہ کی، کس نے پیدا کیا، سب کا سسٹم چل رہا ہے، سب کو رزق مل رہا ہے، سب اپنے اپنے پیٹ اپنے وقت پر بھر رہا ہے. بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور پیدائش میں، اور رات اور دن کے باری باری آنے جانے میں، ان عقل والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. عقل والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں جو اپنی عقل سے کام لیتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں. عقل کا معیار کیا ہے؟
عقل والے کون ہوتے ہیں؟ دنیا کا سب سے بڑا بیوقوف بھی اپنے آپ کو سب سے بڑا عقل مند سمجھتا ہے. ہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں سب سے بڑا عقل مند، مجھ سے بڑا کوئی عقل مند ہے ہی نہیں. کوئی بھی اپنی بیوقوفی کا اعتراف نہیں کرتا. اللہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی عقل کا معیار کیا ہے؟ کون ہے اللہ کی عقل؟ اللہ ان کی علامتیں بیان کر رہا ہے، اللہ ان کے اوصاف بیان کر رہا ہے کہ عقل مند کون لوگ ہوتے ہیں، عقل والے کون ہیں اللہ کی. کوئی یہ اتنا بڑا سائنسدان ہے، یہ اتنا بڑا سائنٹسٹ ہے، یہ اتنا بڑا پروفیسر ہے، یہ اتنا بڑا محقق ہے، یہ اتنا بڑا ڈاکٹر ہے، کہ نہیں، اللہ کی یہاں عقل والے کون ہیں؟ اللہ کن کو عقل والا کہتا ہے؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض، کہ یہ ہیں اللہ کی یہاں عقل والے. اللہ ان کو کہہ رہا ہے کہ یہ عقل والے جو اٹھتے بیٹھتے لیٹے ہوئے ہر حال میں اللہ ہی کو یاد کرتے، جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں، اللہ کے احسانات کو یاد رکھتے ہیں، اللہ کی ربوبیت کو اور وحدانیت کو، اس کے رب ہونے کو، اس کے مالک ہونے کو یاد رکھتے ہیں، یہ ہیں عقل مند. میں اتنا بڑا عالم، میں اتنا بڑا ڈاکٹر، میں اتنا بڑا سائنسداں، کچھ نہیں. اللہ کے یہاں عقل مند وہ ہے جو ہر وقت اللہ کو یاد رکھے. جو اٹھ رہا ہے تو اللہ کو یاد کر رہا ہے، جو بیٹھ رہا ہے تو اللہ کو یاد کر رہا ہے، لیٹا ہے تو اللہ کو یاد کر رہا ہے. اللہ سے غافل نہیں ہے وہ، وہ اپنے مالک کو پہچان رہا ہے، اپنے رب کو جانتا ہے. کہ اللہ کے یہاں عقل مند یہ ہے، عقل والا آدمی اللہ کے یہاں یہ ہے. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا، جو اپنے خالق کو پہچانتا ہے، اپنے مالک کو پہچانتا ہے، اپنے رب کو جانتا ہے، اس کا ذکر کرتا رہتا ہے. ہاں، کہ عقل والے کون ہیں؟ جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے ہیں. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، دوسری صفت کیا ہے ان کی؟ اور آسمانوں اور زمین کی تخلیق پر غور کرتے ہیں، آسمانوں اور زمین کی پیدائش پر، تخلیق پر. اللہ نے کیوں آسمان بنائے، کیوں زمین بنائی، کیا مقصد ہے اللہ کا؟ اللہ کی قدرت کی نشانیاں کیا ہیں آسمان و زمین کے اندر؟ انسان اپنے اوپر غور کر لے. ایک سانس آ رہا ہے عافیت کے ساتھ، ایک سانس جا رہا ہے. ایک گھونٹ پانی کا پیا، اللہ نے ہضم کر دیا، وہ حلق سے نیچے عافیت کے ساتھ اتر گیا. ایک لقمہ کھایا، وہ عافیت کے ساتھ پچ گیا. کتنی بڑی اللہ کی نعمت، کتنی بڑی اللہ کی نعمت. یہ کھانا جو ہم کھا رہے ہیں، اگر ہمارے حلق میں پھنس جائے کیا کر لیں گے؟ پانی پیا، پانی پینے کے بعد جو جسم کے اندر فاضل مادہ بنا، وہ دن جسم کے اندر ہی رک جائے، پیشاب کی شکل میں باہر نہ آئے، تو انسان کیسے تڑپتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ ایک نظام اللہ نے بنایا ہے، ایک سسٹم بنایا ہے، چل رہا ہے نظام. کسی کو کوئی عذر وقتی طور پہ پیش آیا، اللہ نے کچھ دن کے لیے، کچھ دیر کے لیے تکلیف ہوئی، پھر ٹھیک ہو گیا. انسان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں آزاد. عقل مند آدمی یہ ہیں جو اللہ کو یاد کرتے ہیں اور آسمانوں اور زمین کی تخلیق پر غور کرتے ہیں کہ اللہ نے یہ آسمان و زمین کیوں بنائے، اللہ کی اس میں حکمتیں کیا ہیں، اللہ کی کیا مصلحت ہے، کس لیے اللہ نے یہ آسمان و زمین بنائے، اس میں غور و فکر کرتے ہیں، اللہ کے پہچانتے ہیں، اپنے رب کو اور اپنے مالک کو پہچانتے ہیں. اور جب وہ اللہ کو پہچانتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، تو اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ کوئی ایک اللہ ہے، کوئی ایک رب ہے جو اس سارے نظام کو چلا رہا ہے تنے تنہا، پورے کائنات کے ایک سسٹم کو مضبوط طریقے سے اس نے قائم کر رکھا. جب وہ اس کو سمجھتے ہیں، اپنی عقل سے اس چیزوں کو دیکھتے ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ ربنا ما خلقت هذا باطلا. عقل مند لوگ اس طرح اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں. اللہ نے یہاں کچھ دعائیں سکھلائی. اللہ سے ڈرنے والے عقل مند لوگ، اللہ کی بنائی ہوئی اس مخلوق میں غور و فکر کرنے والے لوگ، اللہ سے کس طرح دعائیں مانگتے ہیں؟
تین چار دعائیں اللہ نے یہاں نقل فرمائی ہیں کہ وہ اس طرح اللہ سے درخواست کرتا ہے، ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے پروردگار جب وہ کائنات کا سارا نظام دیکھتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، دنیا اور آسمان کو دیکھتے ہیں کس طرح چل رہی ہے، تو بے اختیار اللہ سے عرض کرتے ہیں اور بول اٹھتے ہیں، ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے پروردگار آپ نے یہ سب کچھ بے مقصد پیدا نہیں کیا، اللہ آپ نے یہ آسمان، یہ زمین، اس میں پائی جانے والی یہ ساری مخلوق بے مقصد نہیں بنائی، ہر چیز میں اللہ کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، کوئی نہ کوئی حکمت ہے، اور سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ ہم اس ایک اللہ کو پہچانیں، اس کو اپنا رب مانیں، اس کو مالک کل سمجھیں اور اس کے حکموں کی اطاعت کریں. سبحانک فقنا عذاب النار، آپ پاک ہیں، آپ نے کوئی چیز بے مقصد نہیں پیدا کی، آپ اس سے بالکل پاک ہیں. فقنا عذاب النار، اے ہمارے رب ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا دے، اے ہمارے رب ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لیجئے. فقنا عذاب النار، عقل مند لوگ کائنات پر غور کرتے ہیں، آسمان و زمین پر غور کرتے ہیں، اللہ کی وحدانیت کو، اللہ کی ربوبیت کو، اس کے خالق ہونے کو پہچانتے ہیں، اور پھر اللہ سے کہتے ہیں یہ سارا نظام جو آپ نے بنایا ہے بے مقصد نہیں بنایا، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا دے. جہنم کا عذاب، دوزخ کا عذاب، انتہائی دردناک عذاب، ہم اس سزا کو نہیں برداشت کر سکتے، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا دے. دعائیں سکھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ عقل مندوں کی دعائیں یہ ہیں، وہ اس طرح اللہ سے درخواست کرتے ہیں. یہ دعائیں یاد کرنے کی ہیں، صبح شام دن رات پڑھنے کی ہیں، تاکہ آخرت کے عذاب سے ہم بچیں. ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ، اور کیا عرض کرتے ہیں یہ اپنے اللہ سے، یہ عقل مند لوگ، یہ اولو الالباب، یہ اللہ سے کیا دعائیں مانگتے ہیں؟ ربنا انک من تدخل النار فقد اخزیتہ، اے ہمارے رب آپ جس کسی کو دوزخ میں داخل کریں گے اسے آپ نے یقینا رسوا ہی کر دیا. اے ہمارے رب آپ جس کو دوزخ میں داخل کر دیں گے، جہنم کی آگ میں جھونک دیں گے، اسے آپ نے یقینا رسوا کر دیا، وہ ہمیشہ کے لیے رسوا ہو گیا، اب اس کو جہنم سے کبھی خلاصی ملنے والی نہیں ہے، کہ کافر اور مشرک ہمیشہ کے لیے جہنم میں جھونک دیے جائیں گے. رسوائی ہی رسوائی ان کا مقدر ہے. ما للظالمین من انصار، اور ظالموں کو کسی قسم کی مددگار نصیب نہ ہوں گے، وہاں کوئی ان کو جہنم کے عذاب سے بچا نہیں سکے گا. کہ جو کفر اور شرک میں اور گناہوں میں مبتلا ہیں، وہ اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں، وہ اپنی آخرت کو تباہ اور برباد کر رہے ہیں. جو کفر اور شرک میں مبتلا ہیں، اللہ کی ربوبیت کو نہیں مانتے، اللہ کو مالک نہیں مانتے، وہ سب سے بڑا ظلم اپنے اوپر یہی کر رہے ہیں کہ اللہ کی عبادت نہیں کر رہے، اللہ کو رب نہیں مانتے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے نتیجے میں جہنم میں ہمیشہ کے لیے ڈال دیے جائیں گے، اور پھر کوئی ان کو وہاں سے بچا نہیں سکے گا، کوئی ان کو مددگار نصیب نہ ہو. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، یہ عقل مند لوگ جو اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اس طرح دعائیں مانگتے ہیں اللہ سے، کہ ان کی ایک دعا کیا ہوتی ہے؟ ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان، اے ہمارے پروردگار ہم نے ایک منادی کو سنا جو ایمان کی طرف پکار رہا تھا. اے ہمارے پروردگار ہم نے ایک منادی کو سنا، ایک داعی کو سنا، ایک نبی کو سنا، یعنی آقا نامدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو ایمان کی طرف پکار رہے تھے، ایمان کی طرف دعوت دے رہے تھے کہ اپنے پروردگار پر ایمان لاؤ، اپنے پروردگار پر ایمان لاؤ، اس کے تمام احکامات کو مانو. آپ کے نبی نے یہ ندا لگائی، آپ کے نبی نے دنیا میں یہ آواز لگائی، اس کی آواز کو ہم نے سنا،
کہ وہ آواز ہم تک صحابہ نے پہنچائی، تابعین نے پہنچائی، محدثین نے پہنچائی، دین کے دائیوں نے پہنچائی، 1400 1450 سال ہو گئے ہیں، وہ دین پورا کا پورا ہمارے بزرگوں نے، ہمارے اکابر نے ہم تک پہنچایا، نبی کی پوری دعوت کو ہم تک پہنچایا، ہم نے اس دعوت کو سنا، فآمنا، ہم بھی ایمان لے، ہم آپ پر ایمان لے آئے، ہم آپ کو اپنا رب مانتے ہیں کہ نبی نے جو جس جس کی دعوت دی تھی ہم نے اس دعوت کو قبول کر لیا، ہم مومن ہیں کہ اللہ کے عقل مند بندے اس طرح اللہ سے سرگوشیاں کرتے ہیں، اس طرح اللہ سے اٹھ کر دعائیں مانگتے ہیں، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، اے ہمارے پروردگار ہم نے ایک منادی کو سنا جو ایمان کی طرف پکار رہا تھا کہ اپنے پروردگار پر ایمان لاؤ، چنانچہ ہم ایمان لے آئے، فآمنا، یا اللہ ہم ایمان لے آئے، ہم آپ کی ہر بات کو مانتے ہیں، آپ کو اپنا مالک مانتے ہیں، آپ کو اپنا رب مانتے ہیں، اب آپ ہم پر فضل فرما دیجئے، فاغفر لنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، دعائیں سکھا رہے ہیں اللہ قرآن کے اندر کہ دعائیں مانگو ہم سے، ہم نوازیں گے، دعائیں یاد کرنے کے ہیں، اللہ نے جو کلمات سکھائے ہیں ان کلمات کے اندر اللہ نے برکت رکھی ہے، قبولیت رکھی ہے، ہم ترجمہ کریں گے، اپنی زبان میں دعا ملیں گے مانگیں گے تو بھی ہم کو ملے گا، لیکن اللہ کے کلام کو، اللہ کے الفاظ کو جب اپنی زبان پر دہرائیں گے وہ جلدی قبول ہو جائے گا۔ یہ آل عمران کا، سورہ آل عمران کا چوتھے پارے میں آخری رکو چل رہا ہے، یہ آخری رکو کی آیت ہیں، یہ آخری رکو کے اندر دعائیں موجود ہیں، چوتھا پارا تین پاؤ ہو رہا ہے، یہاں تقریباً 11 رکو، چوتھے پارے کے 11 رکو کے شروع میں یہ دعائیں آئی ہیں، ان کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، ان کو یاد کیجئے صبح شام، ان کو اللہ سے مانگیے، زندگی بھی کامیاب، آخرت بھی کامیاب، ربنا اننا سمعنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، کوئی چیز نہیں چھپی، سب منگانا مانگنا سکھا دیا ہمیں، اللہ نے کیا کہہ رہے ہیں، اے ہمارے پروردگار ہمارے گناہ بخش، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے مالک، ہمارے گناہوں کو بخش دیجئے، جس کے گناہ بخش دیے کیا رہ گیا، اب تو سیدھا جنت ہی میں جائے گا، گناہوں کا معاف ہو جانا سب سے بڑی دولت، آخرت میں سب سے زیادہ کام آنے والی چیز، ہم نے دنیا میں جو گناہ کیے وہ معاف ہو، اگر یہ گناہ خدا نخواستہ ہمارے ساتھ چلے، ہم نے توبہ نہیں کی، استغفار نہیں کیا، اللہ سے معافی نہیں مانگی، یہ دن رات جو گناہ ہم کرتے ہیں اگر خدا نخواستہ اسی طرح ہمارے ساتھ چلے گئے، ہمیں توبہ کی توفیق نہیں ہوئی، اللہ سے معافی نہیں مانگی، تو کل آخرت میں بڑی رسوائی کا سامنا، یہ دنیا میں ہی یہ گناہ اگر معاف ہو گئے تو کل کامیابی ہی کامیابی ہے، اور ہمیشہ کی زندگی جنت کی راحت اور آرام کی زندگی، اس لیے اپنے گناہوں کی معافی مانگنا، مغفرت مانگنا اللہ سے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، کون ہے، حضرت نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ محترمہ، آپ کی زوجہ، آپ کی بیگم، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ سردی کی رات میں حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور ساتھ میں لیٹ گئے، لیکن پھر ایک دم سے اٹھے اور فرمایا مجھے اجازت دو میں اپنے رب سے دعا مانگ لوں، اس کی کچھ عبادت کروں، وضو کیا حضرت نے اور وضو کر کر لمبی نماز کی نیت باندھ لی، روتے رہے قرآن پڑھتے رہے، روتے رہے قرآن پڑھتے رہے، رکو کیا روتے رہے، اتنا روئے اتنا روئے، نماز کے اندر پورا سینہ حضرت کا آنسو سے تر ہو، سجدے میں گئے تو رو رہے ہیں، ساری داڑھی اور سینہ تر ہو گیا ہے روتے روتے، سجدے سے اٹھے تو رو رہے ہیں،
کہ اتنا روئے حضرت اور اتنی لمبی نماز پڑھی کہ فجر کا وقت ہو گیا، صبح صادق کا وقت ہو گیا. حضرت مؤذن حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہو گئے نماز کے لیے بلانے کے لیے اذان کے وقت، حضرت رو رہے ہیں. حضرت بلال نے عرض کیا ہے اللہ کے رسول، اللہ نے آپ کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف کر رکھے ہیں، آپ کیوں اپنے آپ کو اتنا بھلا رہے ہیں؟ اللہ نے آپ کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف کیے ہیں، آپ سے کوئی معاوضہ نہیں، آپ معصوم ہیں، اللہ کے نبی ہیں. ساری رات آپ نے اس طرح روتے ہوئے گزار دیا. کیا فرمایا رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ جس نے میرے گناہ دنیا ہی میں معاف کر دیے، چاہے میں اس کا شکر نہ ادا کروں؟ راتوں کو پڑا سوتا رہا. رسول کا تو یہ حال ہے جو بخشے بخشائیں. ہم کتنے استغفار کرتے ہیں، کتنی معافی مانگتے ہیں، حالانکہ گناہوں میں صبح سے شام تک مشغول رہتے ہیں. اللہ سے معافی مانگنا یہ ایک عقل مندی کی علامت. اللہ ایسے لوگوں کو عقل مند فرما رہا ہے کہ جو اللہ سے معافی مانگتے ہیں، استغفار کرتے ہیں. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. اے ہمارے پروردگار، ہمارے گناہ بخش دیجئے، ہماری برائیوں کو ہم سے مٹا دیجئے. کفر عنا سیئاتنا، جو بڑے گناہ ہیں ان کو بھی معاف فرما دیجئے، جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں، چھوٹی چھوٹی برائیاں ہیں، ان کو بھی مٹا دیجئے. وتوفنا مع الابرار، ہمیں نیک لوگوں میں شامل کر کے اپنے پاس بلائیں، ہمیں نیک لوگوں میں شامل کر کے وفات دیجئے. ہماری موت آئے تو ہم نیک لوگوں میں شامل ہوں، ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو، نیک لوگوں کے ساتھ ہمارا انجام ہو. خاتمہ بالخیر کی بھی دعا مانگنی سکھائی ہے، ہمارا ایمان پر خاتمہ ہو، نیک لوگوں میں شامل ہوں ہم جب دنیا سے جائیں. اصل اعتبار آخرت کا ہے کہ آخری وقت دنیا میں کیسا گزرے. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد. اور اے ہمارے پروردگار، ہمیں وہ کچھ بھی عطا فرمائیے جس کا وعدہ آپ نے اپنے پیغمبر کے ذریعے ہم سے کیا ہے. آپ نے اپنے پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو وعدے ہم سے کیے ہیں، ہمارے حق میں وہ وعدے پورا فرما دیجئے، ہمیں وہ ساری نعمتیں عطا فرما دیجئے. ایمان پر، اعمال صالحہ پر، اللہ اور اس کے رسول کی حکموں کی اطاعت پر، جس جنت کا آپ نے وعدہ کیا ہے، جس ثواب کا آپ نے وعدہ کیا ہے، ہمیں وہ عطا فرما دیجئے. اللہ سے تو بھکاری بن کر مانگا جاتا ہے، اللہ کے سامنے تو، اللہ کی چوکھٹ پہ تو اپنے آپ کو عبد محض بنا کر ڈالا جاتا ہے. اے اللہ، میں تیرا بندہ ہوں، تو میرا مالک ہے، تو میرا رب ہے، میں تیرا گناہگار بندہ ہوں، ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمیں آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرما. اللہ اسی سے خوش ہوتے ہیں، اور ایسی ہی دعائیں اللہ نے ہمیں سکھائی ہیں اس قرآن کے اندر. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. اور اے ہمارے پروردگار، ہمیں وہ سب کچھ عطا فرمائیے جس کا وعدہ آپ نے اپنے پیغمبر کے ذریعے ہم سے کیا ہے. ولا تخزنا يوم القيامة. سب کچھ نعمتیں بھی عطا فرمائیے، لیکن یا اللہ آخرت کی رسوائی نہیں برداشت کرتا. آخرت میں دنیا کے سامنے ہم رسوا ہوں، بس اس سے ہمیں بچا لیجیے. ولا تخزنا يوم القيامة. اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کیجیے، کہ قیامت کے دن بغیر رسوائی کے، بغیر شرمندگی کے ہم جنت میں چلے جائیں، دنیا کے سامنے ہمارے پاپ نہ کھلے وہاں. کیسی جامع دعا. ولا تخزنا يوم القيامة. قیامت کے دن جب رسوائی ہو گئی، ایک دفعہ جگ ہسائی ہو گئی، کیا رہ گیا؟ قیامت کے دن ہمیں رسوا نہ کیجیے. انک لا تخلف المیعاد. یقیناً آپ وعدے کی کبھی خلاف ورزی نہیں کیا کرتے، آپ کے وعدے سچے ہوتے ہیں،
آپ ہر وعدے کو پورا فرماتے ہیں، آپ نے اپنے نبی کے ذریعے جتنے وعدے کیے ہیں آپ یقیناً پورا کریں گے، ہمیں اس پر پورا یقین ہے، لیکن ہم تو بھیک مانگ رہے ہیں کہ قیامت کے دن ہمیں رسوا کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ، سبحان ذی الملک والملک، سبحان ذی العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، اللهم لا تحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيت وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم.